बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला नबी वालिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातो व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है कुरान मजीद और ब्रैकेट में है इसका तारुफ भी हम जानेंगे, इसकी हिफाजत और इसके फ़ज़ाइल स्टेप बाय स्टेप हम जानेंगे। पेज नंबर 56। सबसे पहले हम गौर करेंगे लफ्ज़ कुरान पर कि जो लफ्ज़ कुरान है इसकी कुछ हम मुख्तसर सी तफसीर जानेंगे। तो स्टूडेंट्स, लफ्ज़ कुरान या तो करा से बना है या किरातुन से या कुरान से, यानी ये तीन अल्फाज हैं। इन उलमाए कराम का कहना है कि इन तीनों में से किसी लफ्ज़ से ये बना है। सबसे पहले है क़ुराआ के मानी जमा होने के हैं, यानी सबसे पहले हम क़ुराआ का मानी जानेंगे। अब कुरान को कुरान इसलिए कहते हैं कि ये भी सारे अव्वलीन व आखिरीन के अलूम का मजमूआ है। दीन दुनिया का कोई ऐसा इल्म नहीं जो कुरान में ना हो, इसीलिए हक़ तआला ने खुद फरमाया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नज़्ज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शै। नीस ये सूरतों और आयतों का मजमूआ है और ये तमाम बिखरों को जमा करने वाला है। देखें, हिंदी, सिंधी, अरबी, अजमी लोग, इनके लिबास, तआम, ज़बान, तरीक़े ज़िंदगी सब अलग अलग था। कोई सूरत न थी कि अल्लाह ताला के बिखरे हुए बंदे जमा होते, लेकिन कुरान करीम ने उन सब को जमा फरमाया और उनका नाम रखा मुसलमान। खुद फरमाया अल्लाह ताला ने सूरतुल हज में सम्माकुमुल मुस्लिमीन। जैसे कि शहद मुख्तलिफ बागों के रंग बिरंगे फूलों का रस है। शहद जो है मुख्तलिफ बागों के रंग बिरंगे फूलों का रस है, मगर अब इन सब रसों के मजमुआ का नाम शहद है। इसी तरह मुसलमान मुख्तलिफ मुल्कों मुख्तलिफ ज़बानों के लोग हैं, मगर अब उनका नाम है मुसलमान। तो गोया ये किताब अल्लाह के बंदों को जमा करने वाली है। इसी तरह ज़िंदा और मुर्दा में जो बज़ाहिर कोई अलाका बाकी ना रहा था, लेकिन इस कुरान अज़ीम ने उनको खूब जमा फरमाया कि मुर्दे मुसलमान ज़िंदों से फैज़ लेने लगे, यानी कुरान पाक की वजह से मुर्दे जो हैं वो ज़िंदों से फैज़ लेने लगे। इसी कुरान से उन पर इसाले सवाब वगैरह किया जाता है। ज़िंदा जो हैं वो वफ़ात शुदा लोगों से कि वो हज़रात इसी कुरान की बरकत से वली, कुतब, गौस बने, उनका फैज़ बाद वफ़ात जारी हुआ। तो ये जो कुरान पाक है इसकी हमने कुछ तफसीर जानी है, लफ्ज़ कुरान के बारे में हम जाना है। ये मतलब दरअसल स्टूडेंट्स ये है कि कुरान का मानी ये भी लिया जाता है कि पढ़ी हुई किताब, जैसा कि मैंने आपको बताया। और ये एक ऐसी किताब है जिस कदर ये दुनिया में पढ़ी जाती है, इस कदर आज तक रुए ज़मीन पर कोई किताब नहीं पढ़ी गई और ना ही आइंदा क़यामत तक कोई किताब पढ़ी जाएगी। सबसे ज़्यादा यही किताब पढ़ी जाती है। राइटर किताबें लिखते हैं, बहुत सारी लाइब्रेरीज़ भरी हुई हैं, बाज़ार भरे हुए हैं किताबों से, लेकिन कोई भी किताब ऐसी नहीं है जिसे इस कदर पढ़ा जाए जिस कदर कुरान करीम को पढ़ा जाता है। तो जो लफ्ज़ कुरान है ये यही बताता है कि ये बहुत ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है, बड़ी ऐसी किताब है कि जिसका मुतबादल कोई नहीं है, जिसका मुतबादल हो ही नहीं सकता। यहाँ तक कि इस किताब को काफिरों ने भी पढ़ा, उन्होंने भी फैज़ हासिल किया इससे। इस किताब को सुनने से काफिरों के दिल जो सख्त पत्थर की तरह थे मोम हो गए और वो दायरे इस्लाम में दाखिल होने लगे। इस किताब की बरकत की वजह से मुसलमानों को आज़मतें मिली और इस किताब में ही अल्लाह ताला ने दुनिया और आखिरत के सारे आलूम छुपा कर रख दिए हैं। इसलिए इस किताब का रिश्ता बहुत गहरा है मुसलमानों के साथ। इसके बगैर हमारी मुसलमानी नहीं है।
ہماری عزت، ہماری عصمت، ہماری بھلائی، ہمارا سب کچھ یہ کتاب قرآن کریم ہی ہے۔ اور بہت ساری کتابیں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی ہیں، لیکن یہ ایک ایسی کتاب اللہ تعالیٰ نے نازل فرما دی ہے کہ جس کا متبادل نہیں کوئی ہو سکتا۔ یہ کتاب ایسی نازل فرما دی ہے کہ اس کے مقابلے میں نہیں کوئی کتاب آ سکتی، اس کا کمپیئر نہیں کسی کے ساتھ کیا جا سکتا۔ تو آئیں ہم آپ کے سبجیکٹ، آپ کے جو بک ہے اس سے تھوڑا سا تعارف جانتے ہیں، تو پھر آپ اس کی اسائنمنٹ لکھ لیجیے گا۔ تعارف: اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اس کی جسمانی اور فطری ضروریات پوری کرنے کے لیے، مادی وسائل پیدا کیے اور اس کے ذہن اور روح کی رہنمائی کے لیے بھی اہتمام فرمایا۔ خود انسان کو خیر اور شر میں فرق کرنے کی صلاحیت اور ضمیر کی آواز عطا فرمائی۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی کامت رہنمائی کے لیے انبیاء کرام مبعوث فرمائے اور ان پر کتابیں نازل فرمائیں۔ مطلب کتاب قرآن کریم، قرآن مجید، قرآن حکیم ہمارے لیے کس لیے آیا ہے؟ ہمیں ہدایت دینے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام پر مختلف کتابیں نازل فرمائیں اور سب کتابوں کی سردار کس کو بنایا؟ قرآن کریم کو۔ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اللہ کے آخری نبی، ہماری کتاب بھی آخری قرآن کریم، اور ہم امت بھی آخری اللہ تعالیٰ کی۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑی شان عطا فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے، اور پھر قرآن کریم ہمیں عطا کر کے ہماری شان کو مزید بڑھا دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید نازل فرمایا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے، تمام بنی نوع انسان کے لیے ہدایت کا دائمی ذریعہ ہے اور تمام سابقہ آسمانی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے۔ یاد رکھیں، تصدیق کرتا ہے، جھٹلاتا نہیں ہے۔ یہ نہیں کہتا وہ کتابیں غلط تھیں، کوئی کتاب نازل نہیں ہوئی، اگر ہوئی تھی تو ان کے احکامات غلط تھے، معاذ اللہ استغفر اللہ۔ یہ اس قرآن کریم نے ان کتابوں کی تصدیق کی ہے کہ وہ سچی کتابیں تھیں، اللہ تعالیٰ کی کتابیں تھیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پچھلی امتوں کے لیے بھی انبیاء کرام مبعوث فرمائے تھے، ان میں سے بعض پر اپنی کتابیں نازل فرمائیں۔ ان انبیاء کرام علیہ السلام کی تعلیمات، ان پر نازل شدہ کتابیں اپنی اصلی حالت میں محفوظ نہیں رہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ۔ المائدہ، سورۃ المائدہ آیت نمبر 48۔ اور تمہاری طرف ہم نے یہ کتاب نازل کی ہے، یہ اس کا ترجمہ ہے، اور تمہاری طرف ہم نے یہ کتاب نازل کی ہے، یہ حق لے کر آئی ہے۔ اس سے پہلے جو آسمانی کتابیں آئیں ان کی تصدیق کرنے والی ہے اور ان کے محافظ و نگہبان ہے۔ قرآن مجید کو پچھلی کتابوں کے لیے مہیمن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کتابوں میں جو تعلیمات اور عقائد اپنی اصلی حالت میں محفوظ نہ رہ سکے، انہیں قرآن کریم نے اپنے اندر اثر نو یعنی نئے سرے سے بیان کر کے محفوظ کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن پاک کی تعلیمات پر پورے اطمینان سے ہر زمانے میں عمل کیا جا سکتا ہے۔ تو مزید قرآن کریم میں کیا ہے، اس کی آیات، اس کی صورتیں اور اس کی منزلیں، یہ سب کچھ ہم آہستہ آہستہ اسی ٹاپک میں ہم سارا جانیں گے، اور اس کے نزول اس کا کس طرح ہوا یہ بھی ہم جانیں گے انشاءاللہ۔ تو سب سے پہلے جو میں نے آپ کو ویڈیو سینڈ کی ہے وہ علم کے درجات کی ویڈیو ہے۔ وہ سب سے پہلے آپ نے لازمی، جب بھی آپ کا لیکچر ہو، جب بھی آپ نے لیکچر سننا ہو، جب بھی آپ کا پڑھنے کا موڈ ہو، تو سب سے پہلے آپ نے یہ پوائنٹس یاد رکھنے ہیں اور اس کے بعد پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے ہی یہ سب سے پہلے آپ کے ذہن میں آ جائیں گے تو آپ دل لگا کے پڑھ سکیں گے اور آپ کو اس علم کا فائدہ حاصل ہوگا، ٹھیک ہے؟ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔